अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है, अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। हमारा टारगेट है 5000 सब्सक्राइबर्स का जश्न आज़ादी तक, और मैं आप लोगों से ही गुजारिश करता हूँ कि इसको कंप्लीट कराने में मेरी मदद करें, ताकि नेक्स्ट वीक जश्न आज़ादी है और हम लोग उस दिन कुछ स्पेशल कर सकें। सबसे पहले बात करेंगे आसिफ मर्चेंट की। आसिफ मर्चेंट एक करेक्टर है जो यूएस के अंदर मुकीम है, और कहा गया है कि ये एक प्लॉट के अंदर, एक साजिश के अंदर इन्वॉल्व हैं, जो कि टारगेट करने के लिए की जा रही थी डोनाल्ड ट्रंप को या किसी बड़े सियासी रहनुमा को, और कुछ बदअमनी फैलाने के लिए अमेरिका में। और उनको अरेस्ट भी कर लिया गया है, और ये भी बताया गया है कि जो आसिफ मर्चेंट हैं इनके टाइज ईरान के साथ भी हैं। यूएस की तरफ से ये स्टेटमेंट दिया गया है कि आसिफ मर्चेंट का ताल्लुक बेसिकली पाकिस्तान से है, वो कराची में रह चुका है और कराची से अमेरिका गया था, लेकिन बीच में वो ईरान भी गया, और ईरान के अंदर उसके बीवी बच्चे भी मौजूद हैं। तो अब इसकी मजीद तफसीलात जैसे सामने आएंगी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अभी तक की ये खबर है कि आसिफ मर्चेंट अरेस्ट हो चुका है और इन्वेस्टिगेशन जारी है, और उन्होंने कुछ डिटेल्स इस्लामाबाद के साथ भी शेयर की हैं। अब मैं बात करूंगा शेख हसीना की, जिनका इक़्तिदार का दौर खत्म हुआ। स्टूडेंट्स ने जो कुछ किया बांग्लादेश में, 2-4 दिन से मीडिया के ऊपर वही हाइप चल रही। मैंने इसके ऊपर कोई व्लॉग नहीं बनाया, लेकिन जो मैं सोशल मीडिया के ऊपर देख रहा था कि लोग रिलेट कर रहे थे पाकिस्तान की सिचुएशन और बांग्लादेश की सिचुएशन से, तो पाकिस्तान और बांग्लादेश की सिचुएशन में जमीन आसमान का फर्क है। जिन लोगों को भी लगता है कि कहीं से भी ये सिचुएशंस जो हैं वो एक जैसी हैं, तो मेरा ख्याल में उनको अपने सियासी नजरिए पे थोड़ी सी नजरसानी करने की जरूरत है। शेख हसीना जो कि लंबे टाइम तक इख्तिदार में रही, जो बानी थे बांग्लादेश के शेख मुजीब, उनकी वो बेटी थी, बल्कि बेटी हैं, 76 बरस उनकी उम्र है। वो और उनकी बहन, जब बांग्लादेश के अंदर असैसिनेट किया गया शेख मुजीब को, उस वक्त वो अपनी बहन के साथ यूरोप में थी। फिर बाद में वो पॉलिटिक्स में आई, पार्टी ज्वाइन करके सरबरा बनी, आगे आई, और उसके बाद वजीर आजम बनी। लंबा एक दौर इख्तिदार का उन्होंने गुजारा। बहुत ज्यादा उनका झुकाव था इंडिया की तरफ, और जो उनका बयानिया था 71 के अंदर बांग्लादेश आजाद कराने का, अलग बांग्लादेश बनाने का, उस बयानिया को उन्होंने बहुत ज्यादा सेल किया। लेकिन अब की जो आवाम थी, अब के जो स्टूडेंट्स थे, वो इस चीज से तंग आ चुके थे। जीडीपी बढ़ाया शेख हसीना वाजिद के टाइम पे, जीडीपी वहां पे गारमेंट्स का काम बहुत बड़ा, टेक इंडस्ट्रीज लगी, लेकिन कोविड के टाइम के बाद से वो चीजों को हैंडल नहीं कर पा रहे थे। वहां पे प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा आ गई थी बांग्लादेश के अंदर, तो उस सिचुएशन को कोविड के बाद की वो हैंडल नहीं कर पाई। स्टूडेंट लॉबी के अंदर गुस्सा था, उनको नौकरियां नहीं मिल रही थी, कोटा सिस्टम थी सबसे बड़ी वजह उनके फॉल की। और अगर आप देखें, स्टूडेंट्स ने निकलकर तहरीक चलाई, और उसके बाद बिल आखिर उनको इक़्तिदार छोड़ना पड़ा। ना उनको कोई मिलिट्री बचा सकी, ना उनको वहां की पुलिस बचा सकी, ना उनको उनके जो सबऑर्डिनेट्स थे वो बचा सके। बिल आखिर उनको बांग्लादेश से निकलना पड़ा, क्योंकि इस बात का अंदिया दिया जा रहा था कि उनको भी असैसिनेट कर दिया जाएगा उनके फादर की तरह, अगर उन्होंने बांग्लादेश नहीं छोड़ा। उनके बेटे ने भी आके ये एक स्टेटमेंट दिया है कि हमारी फैमिली ने अब पॉलिटिक्स से टोटली किनारा कशी इख्तियार कर ली है। तो आगे बांग्लादेश का फ्यूचर क्या होता है, क्योंकि बांग्लादेश के जो स्टूडेंट्स थे उन्होंने कहा है कि ऐसा भी नहीं है कि अब मिलिट्री आके बैठ जाएगी और हुकूमत करना शुरू कर देगी। तो वहां के जो स्टूडेंट्स हैं और वहां के जो लोग हैं, उन्होंने हर चीज को एक नए नजरिए से लेके चलने की अब बात की है। फौज में भी तब्दीली हो रही है, कुछ जनरल्स को भी चेंज किया गया है, और जो बताया जा रहा था जो हसीना वाजिद के करीब थे उनको भी चेंज किया गया है। खालिदा जिया जो अपोजिशन लीडर थे उनको भी छोड़ दिया गया है। तो अभी तक की जो मूवमेंट है और जिस साइकी पे वो लोग लेके जा रहे हैं, तो उम्मीद है कि बांग्लादेश बेहतरी की तरफ ही जाएगा। लेकिन एक बात मैं यहाँ पर ऐड करता चलूं, होता क्या है, जब तहरीकें चलती है ना, तो उन तहरीकों का फायदा दूसरे बाहर के लोग भी उठाते हैं। शुरू में एक स्टूडेंट तहरीक थी, स्टूडेंट तहरीक ने जोर पकड़ा, आगे आई, ठीक है, एक कॉज थी उनके पास, ये जो बात कर रहे थे कि भाई कोटा सिस्टम है, ये गलत है और इसको कम करना चाहिए, क्योंकि ये एक हकीकत है कि स्टूडेंट का हक है, वो पढ़ के आ रहा है, नया यंग ब्लड है, जवान है, उसको आज की नॉलेज है। आप किसी को भी कोटा सिस्टम पे लाके लगा देंगे, जिसको नहीं पता, बुढ़े को, रिटायर्ड को, वो सर्व नहीं कर पाएगा। फिर उसके बाद ये चीज सामने आती है कि हमारा मुल्क पीछे रह गया। उसकी एक ये वजह भी बहुत बड़ी होती है कि हमारे पास इनकॉम्पिटेंट लोग बैठे होते हैं ऐसी पोस्ट पे, और वहां से फिर कुछ आउटपुट निकल के नहीं आता उन डिपार्टमेंट से। ऑन अ लाइटर नोट, एमक्यूएम को एक जमाने में मिल जाती थी आईटी मिनिस्ट्री, तो मेरा ख्याल में इसके ऊपर अब कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, आप लोग भी समझदार हैं। फिर इस तहरीक ने जोर पकड़ा, इसके बारे में कहा जा रहा है कि बाद में इसके अंदर फॉरेन हाथ भी थे, कुछ बाहर की ताकतें जो शामिल हो गए। लोगों ने इस चीज का एडवांटेज भी लिया और कोशिश करी कि बहती गंगा में हाथ धो लिए जाएं। तो ये भी एक वजह थी उनकी हुकूमत खत्म होने की, कि सिर्फ स्टूडेंट्स नहीं थे, स्टूडेंट्स को बैकिंग भी थी, और स्टूडेंट्स के अलावा
جو ان کے اگینسٹ میں لوگ تھے، جو بھی مطلب سیاسی پارٹیاں تھیں، جو ان کے مخالفین تھے، انہوں نے بھی اس تحریک کو اسی لیے زور پکڑوایا، ان کو بھی بیکنگ تھی، جو بھی شیخ حسینہ کے ناقدین تھے وہاں سے ان کو بیکنگ تھی، یہ بھی ایک موقف دیا جا رہا ہے۔ بہرحال اینڈ یہی ہوا کہ ان کو بنگلہ دیش چھوڑ کے جانا پڑا۔ انڈیا وہ گئی ہیں، انڈیا کے اندر بھی بتایا جا رہا ہے ان کا اسٹے لمیٹڈ ہے، اس کے بعد ان کو آگے جانا ہے کہیں، اب آگے کہاں جائیں گی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جو بھی خبر آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اب میں اس چیز کو لے کے چلتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اس میں لیسن کیا ہے۔ بہت سارے احتجاج اس وقت پاکستان میں بھی ہو رہے ہیں۔ ایک جماعت اسلامی کا احتجاج ہو رہا ہے جس کو حافظ نعیم صاحب لیڈ کر رہے ہیں، بجلی کے بلوں پر، مہنگائی پر۔ پھر ایک بلوچستان کے اندر ہو رہا تھا، مہارنگ بلوچ کا، اگر آپ لوگوں نے نام سنا ہو تو وہ اس کو لیڈ کر رہی تھی۔ اچھا، اس طریقے کی جو موومنٹس ہوتی ہیں نا، چلتی تو وہ ایک کاز پر ہیں۔ اب حافظ نعیم صاحب نے بھی ایک کاز کو لے کر آگے بڑھے تھے، بجلی کے بلوں پر، لیکن یہ کاز کب تک کاز رہے گی اور بعد میں اس کو کہاں سے سپورٹ آنا شروع ہو جائے گی، یہ جلسے کب بڑھ جائیں گے، ان کے اندر کب ایک دم پاور آ جائے گی، اور کون ان کو سپورٹ کر رہا ہوگا، کون اس وقت اس نظریے سے دیکھ رہا ہے کہ یہ تحریک ہمارے کام آ سکتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم لوگ کسی بھی تحریک کو بہت زیادہ بڑھنے دیں۔ میرا خیال میں اس وقت حکومت کو چاہیے کہ جو بھی ایسی تحریکیں ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرے، اور یہ جو جلسے جلوس کا چکر ہے ان کو ختم کرائے۔ یہ ٹائم نہیں ہے جلسے جلوسوں کا۔ ہم کو اپنے سراؤنڈنگز میں بھی دیکھنا چاہیے، پاکستان واقعی نازک موڑ پر ہے، ہمیشہ سے ہی ہے، لیکن اس وقت ذرا نازک موڑ زیادہ گہرا ہے۔ تو اس وقت کوئی بھی خبر آئے، کوئی بھی احتجاج کی کال آئے، آپ لوگوں نے اس کو یہ ضرور دیکھنا ہے کہ اس کا پرپس کیا ہے۔ اس کے بغیر کسی بھی چیز پہ، کسی ادارے کے خلاف یا کسی بھی چیز میں شامل نہیں ہونا ہے۔ ہمیں ایز اے پاکستانی اس چیز کا ثبوت دینا پڑے گا کہ ہم ایک قوم ہیں، کہ ہم اپنے اداروں کے ساتھ، اپنے ملک کی سلامتی کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اچھا جی، اب ذرا فائنانس منسٹر صاحب کی بات کرتے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس مہینے جو 7 بلین کی ڈیل ہے IMF کے ساتھ وہ فائنل ہو جائے گی۔ فائنل تو ہو جائے گی، لیکن اس کے بعد کیا طوفان آئے گا مہنگائی کا، وہ ذرا ابھی ایک نئی ڈیبیٹ ہے، لیکن مہنگائی کا طوفان آگے آنے والا ہے۔ کوئی بھی اگر یہ سمجھ رہا ہے کہ پاکستان میں مہنگائی کم ہوگی یا پاکستان میں بجلی کی قیمتیں کم ہوں گی، تو میں اس کو بتا دوں آپ احمقوں کی جنت سے نکلیے اور دنیا میں واپس آ جائیے۔ تو اب ذرا بات کرتے ہیں حماس اور اسرائیل کی۔ حماس نے بہت سارے راکٹ مارے اور لگا ایک بھی نہیں اسرائیل پہ، ہمیشہ کی طرح۔ اسرائیل کا کبھی بھی میں نے نہیں سنا کوئی میجر جنرل یا کوئی ٹاپ کی ہرارکی کا بندہ حماس کے نشانے پر آیا ہو۔ خیر، وہ بھی ایک دیگر بحث ہے۔ ابھی ہم ذرا آتے ہیں فلسطین کے نقصان پہ۔ فلسطین کا جو نقصان ہے وہ کنٹینیوٹی میں ہوا چلا جا رہا ہے، اسرائیل کسی طور پہ باز نہیں آ رہا ہے، نہتے فلسطینیوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے اندر جو سب سے زیادہ لوگ پسے ہیں وہ نہتے فلسطینی ہیں، وہ ایک عام آدمی ہے۔ جیسے ہاتھیوں کی لڑائی میں ہمیشہ چوٹیاں پستی ہیں، لیکن یہ چیز تو خیر پرپسلی کی گئی ہے۔ جو کچھ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جو کچھ بھی سامنے آ رہا ہے، یہ سب کچھ ایک گیم ہے، یہ سب کچھ ایک اسکرپٹ ہے جو چل رہا ہے۔ ٹارگٹ کیا گیا تھا اسماعیل ہنیہ کو ایران میں، اور پھر ایران کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی تھی کہ جی ہم بدلہ لیں گے اور جگہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے، اور میجر قسم کا بڑا بدلہ ہوگا اور بھاری نقصان ہوگا اسرائیل کو، اور ابھی یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ہم امریکن بیسز کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں۔ بڑے اسٹیٹمنٹ سامنے آئے، کچھ بھی نہیں ہوگا، ایسا کچھ نہیں کریں گے وہ، اور ایسا کچھ ہونے والا بھی نہیں ہے۔ تو پھر وہی لوگ جو احمقوں کی جنت میں موجود ہیں، دنیا میں واپس آ جائیے، تھوڑا سا چیزوں کو سمجھیں۔ ضروری نہیں ہے جو کچھ بھی نظر آ رہا ہو ویسے ہی چیز چل رہی ہو۔ جیسے ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی، ویسے ہر دیکھی جانے والی چیز پہ یقین نہیں کرنا چاہیے، تھوڑا سا اس کے بیک گراؤنڈ میں بھی جانا چاہیے کہ یہ اصل میں فلم چل کیا رہی ہے۔ تو آپ اگر اس پہ تھوڑا سا سوچیں گے بیٹھ کے ٹھنڈے دماغ سے، جو پہلے کے ایونٹس ہوئے ان کو آپ دیکھیں گے، قاسم سلیمانی کو مارا گیا، ایران کے ہی تھے وہ، ان کو ایران میں ہی ٹارگٹ کیا گیا۔ پھر اس کے بعد ابھی جو ہوا تھا ابراہیم رئیسی صاحب کا انسیڈنٹ، اس کی کیا وجوہات تھیں، جو بتایا گیا وہ کچھ اور ہے، اصل وجہ ظاہر ہے اصل وجہ کچھ اور ہے۔ یہ جو اسماعیل ہانیہ والا انسیڈنٹ ہوا، جب آپ ڈاٹس کنیکٹ کریں گے، آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے لوگوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور ان کے جواب میں یا تو لمیٹڈ کارروائی کی گئی ہے یا بتا دیا گیا ہے کہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں، تو آپ کو بہت ساری چیزیں خود ہی سمجھ آنا شروع ہو جائیں گی۔ اب ہم ذرا بات کر لیتے ہیں خان صاحب کے جلسے کی۔ سوابی کے اندر جو ہوا ہے وہ ایک مناسب جلسہ ہوا ہے، 20-25 ہزار کے قریب تعداد بتائی جا رہی ہے۔ پنجاب سے کافی لوگ وہاں پر گئے ہیں اس بار، KPK کا تو کراؤڈ تھا ہی تھا، لیکن پنجاب سے کافی لوگ گئے ہیں اس بار، تو جلسہ انہوں نے کافی مناسب کیا ہے۔ اب خان صاحب باہر آتے ہیں یا نہیں، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے۔ ابھی بھی خان صاحب بار بار پیغام بھیج رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو، چیف کو، کہ مجھ سے کوئی بات کر لے۔ اچھا، بنگلہ دیش کے اندر انٹرم گورنمنٹ کا چیف ایڈوائزر بنایا ہے نوبل انعام یافتہ محمد یونس صاحب کو۔ تو رؤف حسن صاحب جن کا تعلق PTI سے ہے، ان کی بھی جو بیل ہے وہ اپروو ہو گئی ہے۔ اور US کے جو ڈیفنس چیف ہیں آسٹن، انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ بالکل ٹالریٹ نہیں کرے گا کہ اس کے لوگوں پر مڈل ایسٹ میں اٹیک کیا جائے۔ تو اینڈ میں بات کر لیتے ہیں اولمپکس کی، ارشد ندیم صاحب کی۔ ارشد ندیم جو ہے وہ کوالیفائی کر گئے ہیں ابھی تک
اور ہم دعا گو ہیں کہ وہ ضرور کوئی میڈل پاکستان کے لیے لے کر آئے. امید کرتا ہوں آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر پسند آیا ہے تو جلدی سے لائک کر دو. کر کے آ رہے ہو یار, صرف ایک انگلی تو لگانی ہے. چینل کو سبسکرائب کر لو اور 5000 سبسکرائبر کا ٹارگٹ ہے, اس کو کمپلیٹ کرانے میں ہیلپ کریں. اللہ پاکستان کا حامی و ناصر رہے.